ولا ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرین، 2020 کا سال اختتام کو پہنچ رہا ہے، کل 25 دسمبر ہے. اس مناسبت سے ہماری اپنی ذمہ داری کیا بنتی ہے، ہم اپنے نوجوانوں، بچوں، عورتوں کو کس طریقے سے ذہنی طور پر تربیت کریں، انشاءاللہ کچھ باتیں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. معزز حاضرین، حضرات و خواتین، سورہ فاتحہ الحمدللہ ہم صرف فرض نمازوں کی تعداد کی رکعت کو دیکھا جائے تو 17 مرتبہ پڑھتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہ وہ دو آیتیں ہیں جو ہمارے معاشرے کے ہر بچے کو بھی یاد ہیں. تو لہذا اے رب، ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کا راستہ دکھا جن پر تو نے انعام کیا، نبیوں کا، صدیقین کا، شہداء اور صالحین کا، اور یہ سب سے بہترین جماعت ہے. اور ان لوگوں کا راستہ نہ دکھا جن پر تیرا غصہ ہوا اور جو گمراہ ہوئے. معزز حاضرین، آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں کس قوم پر جو ہے خدا کا، اللہ کا غصہ اترا، وہ قوم یہود ہے، اور جو گمراہ ہوئے وہ نصارہ ہیں. یہ تفسیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. لہذا 25 دسمبر جبھی بھی آتا ہے تو ایسے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم جو ہے ہجری تاریخ کو چھوڑ کر شمسی تاریخ کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں. لہذا معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری تہذیب، ثقافت، ہمارے اسلام کے جتنے احکام ہیں ان تمام کا تعلق ہجری تاریخ سے ہے. یہی تاریخ ہم کو محبوب اور پیاری ہونا چاہیے، یہی مقدم بھی ہونا چاہیے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے ہٹ کر ہم جو ہے صرف شمسی تاریخ کے پیچھے چلے جاتے ہیں. صالح فوزان حفظہ اللہ نے کہا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جو تاریخ بنوائی مہاجرین انصار کے درمیان میں بیٹھ کر، وہ تاریخ ہجری ہمارے لیے کافی ہے، ہمیں شمسی تاریخ کی طرف توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے. معزز حاضرین، 25 دسمبر جب بھی آتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ عیسائی دنیا تو کرسمس مناتی ہے، لیکن مسلمانوں ایک طرح کا ایک عجیب و غریب جو ہے جوش و خروش پایا جاتا ہے. معلوم ہے عیسائی دنیا اور جو ہے سارا عیسائی عالم جو ہے 25ویں تاریخ کو جو ہے کیا مناتا ہے، وہ کرسمس مناتا ہے. ان کے بقول یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اس دن پیدا ہوئے. تو ایسے موقع پر ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم جو ہے غیر اللہ کے جتنے تہوار ہیں، غیر مسلموں کے جتنے تہوار ہیں، ان تمام کی کراہت ہم اپنے دلوں میں رکھیں. یاد رکھیں، ہمارے پاس دو ہی عیدیں ہیں، اس کے علاوہ کسی اور تیسری عید کا ہمارے پاس تصور نہیں ہے. تو یہ کرسمس کا جو تہوار ہے، باطل افکار و نظریات، کفریہ شرکیہ کلمات پر مشتمل جو چیز ہے، اس کو دیکھ کر ہم جو ہے خوش ہو جاتے ہیں. ایسے موقع پر ہیپی کرسمس کہنا، یا جو ہے اگر وہ کہتا ہے تو جواب دینا، یا کھانے پینے کی چیزیں لینا، یہ تو علماء نے مکمل طور پر جو ہے اس کو حرام قرار دیا ہے. ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ تو خدا کو غصہ دلانے والی چیز ہے. لہذا آج رات 12 بجے چرچوں میں گھنٹیاں بجیں گی، مسلم نوجوان اس کا انتظار کریں گے، مسلمان بچے بھی یوٹیوب پر، فیس بک پر اور اسی طریقے سے انسٹاگرام میں دیکھ کر خوش ہو جائیں گے. اللہ اکبر! جو قوم قل ھو اللہ احد پڑھتی ہے، جو قوم لقد کفر الذی قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم پڑھتی ہے، نصارہ تو قرآن و احادیث اور نصوص کو دیکھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ کفار ہیں. لہٰذا ان کی عیدوں سے خوش ہونا یا اسی طریقے سے ان کو خوشی کے میسیجز بھیجنا، یہ تو ہمارے لیے حرام ہے. اور اسی طریقے سے ایسے موقع پر ایک پیغام یہ بھی دینا چاہتے ہیں کہ عیسائیوں نے جو ہے 25 دسمبر کو عیسیٰ علیہ السلام کا برتھ ڈے منا کر اس کو خوشی
منائی تو ہم کیا کرتے ہیں ربیع الاول میں نبی کا برتھ ڈے منا کر عیسائیوں کی نعوذ باللہ مشابہت اختیار کرتے ہیں اور اس سے ہٹ کر ہم میں سے ہر ایک میں کیا ہوتا ہے اللہ رحم کرے ہمارے معاشرے میں سماج میں سوسائٹی میں ہیپی برتھ ڈے ڈو یو جیسے کلمات بھی مکمل طور پر ہوتے ہیں کیک کاٹا جاتا ہے تصویریں لی جاتی ہیں اور اس کو شیئر بھی کیا جاتا ہے نعوذ باللہ کتنے جو ہے گناہوں میں ہم پڑ گئے مدد حاضرین نیا سال بھی اب آنے والا ہے 2021 کا ایسے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ راتوں میں نوجوان ویلنگ کرتے ہیں راتوں میں گھنٹیاں بجائی جاتی ہیں پھٹاخے پھٹ جاتے ہیں یاد رکھیے مبارکبادی دینا اور اس کو دیکھنا بھی مکمل طور پر بڑا گناہ ہے اور ایسے موقع پر ہم آپ کو ایک اہم پیغام دینا چاہتے ہیں یاد رکھیے کہ دشمنان اسلام چار ہیں یہود نصارہ منافقین عقیدے کے اور کفار و مشرقین اللہ تعالیٰ نے ان تمام کے بارے میں کہا کہ تم ان سے بچ کر رہو مدد حاضرین ایسے موقع پر کرنے کا ایک کام یہ ہے کہ ہم جو ہے یہود و نصارہ کی جو بھی مشابہت ہے اس سے بچنے کی کوشش کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر کہا لَتَرْكَبُنَّ سَنَنَ مَنْ قَانَ قَبْلَكُمْ کہا کہ تم لوگ اپنے سے پہلے لوگوں کے نقش قدم پر چلو گے صحابہ نے پوچھا یہود و نصارہ کی وہ تو آپ نے کہا اس کے علاوہ کون ہو سکتا ہے لہذا ہماری اپنی ذمہ داری بنتی ہے کہ اسلام نے جو نظام زندگی ہمیں دیا ہے مکمل طور پر اس پر فخر کریں اس کو گلے سے لگائیں سلمان کی طرح کہیں انا سلمان ابن اسلام جب یہودی نے آ کر جو ہے اسلامی تہذیب کا مذاق اڑاتے ہوئے جب کہا علمکم نبیکم حتی القراءتی تو حضرت سلمان نے فخر سے کہا تھا اجل نہانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر تو اپنے لائف اسٹائل کو بدلنے کی ضرورت ہے مغربی تہذیب کے لعنت سے اپنے بچوں کو بیوی کو اور اپنے سارے گھر والوں کو سارے سماج سوسائٹی کو مکمل طور پر جو ہے بچانے کی ضرورت ہے اور ایسے موقع پر ہماری اپنی ذمہ داری بنتی ہے کہ عیسائیوں کو اللہ کی طرف بلائیں اگر ہم اللہ کی طرف نہیں بلائیں گے تو ہم کو بلایا جائے گا یاد رکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نصارہ بادشاہوں کو خطوط لکھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مسجد میں رکھ کر جو ہے نجران کے عیسائی وفد کو اسلام سمجھنے کے لیے موقع بھی دیا لہذا یہ اہل کتاب ہیں ان کے پاس کتاب تھی انہوں نے طور تحریف کی لہذا دوسرے مدعو قوم میں اور عیسائیوں میں بڑا فرق ہے لہذا یہ اہل کتاب اگرچہ محرف طور تو انجیل میں رہتے ہیں تو ایسے موقع پر انہوں نے اپنی کتابوں میں نبی کے متعلق پڑھا ہوگا ان کو دین کی طرف بلانا بہت آسان ہے اور بڑھتی ہوئی نصرانیت ہم سے تقاضا یہ کرتی ہے کہ ہم جو ہے ان کو اسلام کی طرف بلائیں اسلام کی طرف دعوت دیں اور اس موقع پر پیغام یہ بھی ایک دینے کا ہے کہ عیسائیوں اور نصارہ سے دینی اعتبار سے کوئی بھی کمپرمائز نہیں ہونا چاہیے دنیاوی اعتبار سے آپ دوستی رکھو لیکن ان کی تہذیب سے متاثر نہ ہو اور اس درس کی آخری بات آپ کے سامنے بتانا یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رومی اور عیسائیوں کی کثرت کو قیامت کی کلامت بتایا چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوم الساعة والروم اکثر الناس یہ روایت جو ہے مسلم میں ہے کہ قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ نصارہ جو ہے بڑھ جائیں گے دنیا میں اور دیکھیے نصارہ کو معمولی مت سمجھیے آپ نصارہ کون ہیں یہ بڑے خطرناک دشمن ہیں ہمارے جاتے جاتے یہ لوگ جو ہے اپنی ہسپتالوں کا جال پھیلا رہے ہیں اور اسی طرح سے یہ لوگ جو ہے اپنی مکمل طور پر ساری چیزیں پھیلا رہے ہیں ایسے وقت میں ہماری اپنی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم نصرانیت کی اس بڑھتے ہوئے چیلنج کو مکمل طور پر روکنے کی کوشش کریں اور اپنے بیوی بچوں کو بھی جو ہے مکمل طور پر مغربی تہذیب کے لعنت سے بچائیں اور یاد رکھیں ماضی میں الحمدللہ نصارہ کا ڈٹ کر مقابلہ کیا کئی علماء نے تو آج بھی ہماری جو ہے ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم نصرانیت کے بڑھتے ہوئے چیلنج کو مکمل طور پر جو ہے روکنے کی کوشش کریں اور اپنے بیوی بچوں پر ہونے والا نصرانیت کے اور کرسچینٹی کے اثر کو مکمل طور پر جو ہے روکنے کی کوشش کریں اور خصوصاً ہمارے بچے جو شروع ہی سے عیسائی اصطلاحات پر جاتے ہیں ہیپی کرسمس ہیپی نیو ایئر اور اسی طریقے سے گڈ فرائیڈے اور اسی طریقے سے یہ لوگ جو ہے گڈ مارننگ جیسے عیسائی اصطلاح ہاتھ میں مکمل طور پر پڑھتے بڑھتے ہیں ان کے ذہنوں میں بٹھانا چاہیے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں وہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے بیٹے نہیں ہو سکتے آپ کو ایک واقعہ بتا کے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں کہ اردو ٹیچر ہے جو اردو پڑھاتا اردو میڈیم میں سوال کرتا ہے پرچے میں کہ عیسیٰ کے باپ کا نام لکھو نعوذ باللہ من ذالک جب ہمارے اردو میں اسکول میں پڑھنے والے اساتذہ کا حال یہ ہو تو اسکول میں پڑھنے والے بچوں کا کیا حال ہوگا بہرحال بہت چیلنج والا دور ہے عیسائیت جو ہے
نئے نت نئے وسائل کو سوشل میڈیا کو جو ہے ٹارگٹ بنا کر بہت تیزی سے دنیا میں پھیل رہی ہے. اگر ہم نے اپنی تہذیب اور اپنی جو ہے اسلامی کلچر پر فخر نہیں کیا اور اپنے بچوں کو نہیں بچایا تو ہمارے بچے فکری ارتداد کے کیا ہو جائیں گے, دل دادہ ہو جائیں گے. اور آج کل ہمارے مسلم لڑکے اور لڑکیاں جو ہے غیر مسلم لڑکے لڑکیوں کے ساتھ جو بھاگ رہے ہیں, رجسٹر میرج وغیرہ ہو رہی ہے, یہ سب اسی کے نتائج ہیں. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے دین پر عمل کرنے اور اسے مسلمان ہونے پر فخر کرے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے بیوی بچوں کو مغربی تہذیب کی لعنت سے اور کرسچینٹی کے برے اثرات سے بچانے توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.